السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا رأى أحدكم من نفسه أو ماله أو من أخيه ما يعجبه فليدع له بالبركة فإن العين حق. صحيح الجامع الصغير کی ایک روایت ابھی آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے. شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس روایت کو صحیح قرار دیا ہے. سیدنا عامر بن ربیعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: اذا رعا احدکم من نفسه او ماله او من اخیه ما یعجبو، جب تم میں سے کوئی اپنے نفس، اپنے مال یا اپنے بھائی کی کوئی ایسی چیز دیکھے جو اسے اچھی لگے، خوبصورت لگے، فَلْيَدْعُ لَهُ بِالْبَرَكَةِ، تو اسے چاہیے کہ وہ اپنے بھائی کے لیے برکت کی دعا کرے. بارک اللہ فیک، بارک اللہ لک، اس طرح کی دعا دے. فَإِنَّ الْعَيْنَ حَقٌ، برکت کی دعا کیوں کرنا ہے؟ فَإِنَّ الْعَيْنَ حَقٌ، کیونکہ نظر بد حق ہے، نظر بد برحق ہے. اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جامع تعلیم دی ہے. اگر ہم کوئی ایسی چیز دیکھ رہے ہیں جو ہم کو کیا ہے، بھلی لگ رہی ہے، اچھی لگ رہی ہے، خوبصورت لگ رہی ہے، تو ہم للچائی نظر سے نہ دیکھیں، حسد کی نگاہ سے نہ دیکھیں، نفرت کی نگاہ سے نہ دیکھیں. جب ایسی خوبصورت چیز، اچھی چیز، بھلی چیز دیکھیں، چاہے اولاد کی شکل میں ہو، مال کی شکل میں ہو، زمین کی شکل میں ہو، گھر کی شکل میں ہو، کوئی بھی نعمت، اگر ہم اپنے بھائی کی ترقی دیکھ رہے ہیں تو ہمیں اس نعمت کو دیکھنے کے بعد اس کے حق میں برکت کی دعا کرنا ہے. فَلْيَدْعُ لَهُ بِالْبَرَكَةِ، برکت کی، اس کے برکت کی دعا کرو، اس کے لیے، اس کے حق میں برکت کی دعا کرو. کیونکہ انسان کی نگاہ بسا اوقات کسی زہریلی نگاہ سے کم نہیں ہوتی، یہ جادو جیسا اثر کرتی ہے. کیونکہ شریعت میں کیا کہا گیا، نظر بد برحق ہے. تو ہم کوئی نعمت دیکھیں تو ہم ماشاءاللہ تبارک اللہ، بارک اللہ فیک، اس کے حق میں دعا کریں. انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: جو شخص کوئی چیز دیکھے اور وہ چیز اسے اچھی لگے تو کہے ماشاء اللہ ولا قوۃ الا باللہ، تو اسے کوئی نقصان نہیں پہنچے گا. روایت کا خلاصہ یہ ہے کہ ہم اپنی نگاہ کی حفاظت کریں، حسد کی نگاہ سے نہ دیکھیں کہ جس کی وجہ سے ہماری نگاہ کا اپنے بھائی پر نقصان کا اثر نہ ہو، نظر بد نہ لگے. ہم اپنی زبان سے اللہ کا ذکر تر رکھیں، نعمت دیکھیں تو برکت کی دعا کریں، یہ ہمیں ادب سکھایا گیا ہے. حسد کی نگاہ سے دیکھنا، ترشی نگاہ سے دیکھنا، للچائی نظر سے دیکھنا اور اپنی نگاہ سے اپنے بھائی کو نقصان اور تباہی میں ڈالنا، یہ اچھی بات نہیں ہے. تو ہم برکت کی دعا کریں گے تو یہ اللہ کی تقدیر پر ایمان کا اظہار بھی ہے اور اپنے بھائی سے محبت کا اظہار بھی ہے. لہذا ہماری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم خیر و برکت کی
اپنے بھائی کے حق میں دعا کرتے رہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس حدیث کی روشنی میں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وسلم تسلیما کثیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.